جی سر، محترم میاں نصیر صاحب، آپ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے۔ میاں صاحب، آج کے اجلاس میں آپ کا اجلاس جو ہے آپ کی ریکوزیشن پر تھا، تو کیسے دیکھ رہے ہیں آج کے اجلاس؟ جی، اپوزیشن نے ریکوزیشن کرائی تھی، اور اس کے بعد ایک اور بھی درخواست دی گئی تھی کہ باقی تمام بزنس کو سسپینڈ کر کے لا اینڈ آرڈر پہ بات کی جائے۔ اور چونکہ پنجاب کے اندر، ویسے تو پورے پاکستان کے اندر، لیکن پنجاب کے اندر خصوصی طور پہ پچھلے کئی دنوں سے جو لا اینڈ آرڈر کی صورتحال ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اور اس میں یقیناً حالیہ ہونے والا ایک فیصلہ بھی تھا، اور لیکن اس کے باوجود جو اسٹریٹ کرائم ہے پچھلے کئی دنوں سے یہ بڑھا ہے، اور اس اسٹریٹ کرائم کے ساتھ ساتھ جو باقی روٹین کے کرائم ہیں ان کے اندر بھی اضافہ ہوا ہے، اور حکومت کا وجود کہیں نظر نہیں آ رہا۔ سو اس پہ آج کی بحث چل رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نیب کے حوالے سے بھی بات کی جا رہی ہے کہ جو نیب کا ایک کالا قانون ہے، اور اس کو بنایا تو یقیناً مسلم لیگ نون کے دور میں تھا، اس کے پیش نظر بنایا گیا تھا کہ پاکستان کے اندر ہونے والی بد عنوانی کو روکا جا سکے اور ایک احتساب کے عمل کو بہتر کیا جا سکے، لیکن یہ ہوا نہیں ہے۔ اس میں پھر ایک ڈکٹیٹر نے آگے کچھ ترامیم کی، اور اس کے بعد یہ بڑا ایک شدر بے مہار کی طرح ایک قانون بن گیا ہے، اور ایک ایسا قانون ہے جس کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہت سے سکم باقی ہیں، اس کی درستگی بھی بڑی ضروری ہے۔ اور اس قانون کو اب سیاسی حکومتیں، بالخصوص جو موجودہ حکومت ہے، وہ نیب کو ایک بی ٹیم کی طرح استعمال کر رہی ہے، اور اس میں نیب بھی بعض جگہ پہ مجبور ہوتی ہے، اور اس کو بھی نہ چاہتے ہوئے یہ فیصلے ماننے پڑتے ہیں، چونکہ قانون کے اندر خرابیاں، خامیاں اور کمزوریاں موجود ہیں۔ سو اس حوالے سے بھی آج ایوان کے اندر بحث ہوئی ہے، اور جو لبے لباب یہی نکلا ہے کہ ایک تو جن لوگوں کو اس احتساب کے نام پہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ایک تو اس پہ نظر ثانی ہونی چاہیے، اور اس قانون کے حوالے سے جس پہ میرے خیال میں ساری پارٹیاں متفق ہیں کچھ ترامیم کے حوالے سے، اس پہ بھی اس پہ بات ہوئی ہے۔ جی اچھا، تھینک یو سر، تھینک یو۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314848۔ یونس موبائل، ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ، لاہور، فون 04237244485۔